अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। हम लोग फी ज़िलालिल कुरान पर थे। सूरह बकरा आयत नंबर आई थिंक ये 22 लग रहा है। ठीक है, जिसमें वो पत्थरों और इंसानों के ईंधन बनने वाली बात थी। ये कर लिया था। नेक्स्ट आयत है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पता नहीं कौन सी आयत नंबर है ये। अच्छा, यहाँ से वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू हाज़ा रुज़िक़ना मिन क़ब्लु व आतू बिही मुतशाबिहा। सही पढ़ा ना मैंने? व उतु आ उतु बिहा। अच्छा, ऊतू है। उतू। अच्छा अच्छा, ओके। व उतू बिही मुतशाबिहा, सही है। वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा वहुम फीहा खालिदून। मुतहरतुन बोलेंगे ना, ता को वाव से मिलाएंगे ना। मुतहहरा तुम। अच्छा, हम्म, वक्फ नहीं कर सकते यहाँ नहीं पे? ये वक्त नहीं है, नाम अलिफ है, मीम नहीं है। अच्छा अच्छा अच्छा, ओके। मुतहहरतुम वहुम फीहा खालिदून, ओके, जज़ाकल्लाह। और ए पैगंबर, जो लोग इस किताब पर ईमान ले आएं और उसके मुताबिक अपने अमल दुरुस्त कर लें, उन्हें खुशखबरी दे दो कि उनके लिए ऐसे बाग हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। उन बागों के फल सूरत में दुनिया के फलों से मिलते जुलते होंगे। जब कोई फल उन्हें खाने को दिया जाएगा तो वो कहेंगे कि ऐसे ही फल इससे पहले हमको दिए जा चुके हैं। उनके लिए वहां पाकीज़ा बीवियां होंगी और वो वहां हमेशा रहेंगे। इन्होंने भी पाकीज़ा बीवियों का तर्जुमा किया है। ये कोई साइंस है जो हमें अभी तक शायद समझ नहीं आ रही क्या चल रहा है, पता नहीं। ये रंगारंग इनामात और इकरामात निगाह जाकर उनमें से, क्या लिखा है? ये रंगारंग इनामात और इकरामात ये निगाह जो अजवाज कर हम्म। रही थी ना अभी तो, जी जी। अजवाज की बात जो कर रही थी ना, इसमें साइंस की नहीं, बस सिर्फ एक चीज ये समझ में आती है, एक पॉइंट इसमें कि क्योंकि यहाँ जौज नहीं है ना, अजवाज है, तो बीवियां ही हो सकते हैं, शौहरों नहीं हो सकते। शौहर एक ही होगा, मतलब एक मर्द के पास बीवियां तो लेकिन ये एक। हम है ना, मुनाबाजी, उनके लिए की बात हो रही है। अगर उसके लिए होता तो चलो फिर हमें समझ आता, नहीं, कई तनी बीवियां, ये लेकिन होता है ना, मुताहरतुन जो है ना, ताय तानीस जो है मोनस के लिए आता ना, तो उस हिसाब से ले सकते ना हम। मुताहरतुन है ना यहाँ। हाँ। अक्सर जमा मुकस्सर में हाँ, गोलता आ जाती है। जो जरूरी नहीं है कि मोनस हो। गैर जमा मुकस्सर में आती है उस जी, तो वाहिद। गोलता जरूरी नहीं होता लेकिन कि वो मोनस ही हो ना। इसको चले ठीक है, मैं इट्स हो। अजवाज की बात कर रही हूँ, बीवियां हम्म जो है ना, तो हम्म। मुताहरा पाकीज़ा हो गई ना। अजवाज जो है, ये मतलब अगर किसी को अजवाज मिल सकती हैं तो वो मर्द ही हुआ ना, वो ठीक औरत है को तो। मुनाबाजी, लेकिन बात बहुत सारे लोगों की हो रही है ना, हम की, यानी कि उनके हाँ, लिए। तो फिर हम अजवा बीवियां बोलेंगे ना, एक बीवी या जौज तो नहीं बोलेंगे ना हम जनरली भी। अगर हम बोले बहुत सारी औरतें हैं, ठीक है, तो उनके मियाओं बोलते हैं ना हम, मतलब कि जमा ही बोलते हैं ना। ये मैं कह रही हूँ कि हम मीन्स के दे ना। हाँ। तो ये मुझे इसलिए भी लग रहा था कि यहाँ पे दे के लिए तो हम वैसे ही बोलेंगे, मतलब बहुत सारे मियाँ, जैसे हम जनरली समझ रही है ना, बेशक हर एक का एक हो। यहाँ पर ये अगर हम हाँ है जो तुम कह रही हो, लेकिन जो मुताहरतुन है और हर एक ने यहाँ बीवियां ही लिखा है तर्जुमे में, तो हम्म। ये ताब है। एक नुक्ता निकलता तो है कि ताब अख्ताम है, लफ्ज का तो मुअन्नस यहाँ पर शुमार किया जाए, तो जी, मतलब अब वो एक ढूंढना हाँ पड़ेगा, जो मतलब कि इस पे स्टडी करना पड़ेगा, वो हम लोग का तभी जोश अंदाजा है। हाँ, जोश तो मर्द और मियाँ और बीवी दोनों को कहते हैं ना, जोज। यही तो मसला है ना कि यहाँ तो सबने, मसला हो लेकिन रहा है। ट्रांसलेशन सबने पाकीज़ा बीवियां ही किया है, पाकिस्तान तो ये बीवियों इसकी के। मतलब वो समझ नहीं आ रही ना कि वजह तो होगी, सबने किया है तो सही किया होगा यकीनन। लेकिन वजह हमें हाँ, समझ आ जाए ना कि पाकिज़ा क्यों। जोज, पाकिज़ा जोज कह सकते हैं ना, यानी मियाँ बीवी पाकिज़ा होंगे। यार, लेकिन सबने बीवियां ट्रांसलेशन किया ना, ये हम लोग को समझ नहीं आ हाँ, रहा क्यों, तो इसको इंशाल्लाह फाइंड आउट कर लेकिन लेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। सही। ठीक, अच्छा, ग्रामर के वैसे टीचर्स। एक बात है मुनाबाजी, वैसे पूछूं कि क्या ये बात मेंशन है कि उस दुनिया में भी ऐसी होगा कि एक मर्द की कई बीवियां, मतलब इस तरह औरतों की कई, मतलब शौहर का कॉन्सेप्ट। मैं पूछूं, मुझे पता नहीं है असल में, मैं इसलिए पूछूं कि ऐसा हो नहीं सकता क्या कि किसी एक नहीं औरत के तो भी कई शौहर हो वहां। आई डोंट।
मेरे ख्याल में हूर वगैरह जो है ना, जी जी। उनके लिए ये है कि हाँ भाई हूरें होंगी, लेकिन बीवी का तो तस्करा जहां तक मैंने पढ़ा है वो एक ही एक का ही का पढ़ा है, है, अच्छा। नहीं तादाद नहीं मेंशन, सॉरी। तादाद नहीं मेंशन, तादाद। हाँ एग्जैक्टली यही भी तादाद मेंशन इनकी तो मेंशनड है ना। सही सही, यही मैं हाँ। क्या पूछना चाह रही थी, ठीक बीवी हो। में भी बीवी में भी मैंने जितना पढ़ा है बता देती हूँ। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है। बीवी में भी वो जिनकी अगरचे दुनिया में अगरचे फर्ज करें उसने 3 या 4 शादी की, लेकिन जो सबसे बेहतरीन बीवी होगी हम्म वो उधर जो है ना उसकी बीवी होगी, वो उस खाविन की बीवी होगी। मतलब वो एक मतलब हूरों से भी ज्यादा हसीन होगी। और हूरें हम्म। तो बेशुमार मिलेंगी, अब बाकी अल्लाह बेहतर अच्छा, जानता है। ओके ओके, सही, जजाकल्लाह खैर, ठीक है। अच्छा, ये जो जुमला है ना मुझे पढ़ा नहीं जा रहा, ये रंगा रंग इनामात और इकरामात तो है, फिर आगे क्या लिखा है, निगाह जाकर उनमें से पाकीज़िया बीवियों पर, अच्छा, जा टिकती है। अच्छा, पढ़ दे रही हूँ। ये रंगारंग इनामात और इकरामात निगाह जाकर उनमें से पाकीज़ा बीवियों पर जा टिकती है। ये फल जो इससे पहले के फलों से मिलते जुलते होंगे और जिनके बारे में अहले जन्नत ये ख्याल करेंगे कि उससे पहले भी जन्नत में उनकी तवाज़ो ऐसे ही फलों से की गई है। देखें, एक बात तो ये कि बहुत सारे इनामात और इकरामात हैं जन्नत में, लेकिन जो निगाह जाकर रुक रही है पाकीज़ा बीवियों पर, अब ये सबसे बड़ा इनाम होगा ना, पाकीज़ा मतलब बीवी जो है हाँ। समाज में से सबसे बड़ा इनाम होगा ना उनके लिए। सही, इसलिए अलग से मेंशन हुई है वो, है ना। अच्छा, ओके। हाँ। एक बात ये हो गई, ठीक है, अब ये आगे बढ़े। ये फल जो इससे पहले के फलों से मिलते जुलते होंगे और जिनके बारे में अहले जन्नत, ठीक है, अहले जन्नत ये ख्याल करेंगे कि इससे पहले भी जन्नत में उनकी तवाज़ो ऐसी फलों से की गई है। किसी और तफसीर में भी बात आई थी कि जन्नत में ही उनको पहले भी, मतलब वो तो जन्नत में अभी गए हैं ना, तो इससे पहले भी जन्नत में उनकी तवाज़ो हुई थी। ये पहले भी मैं पॉइंट थोड़ा सा सोच में नहीं, पड़ गई थी। तो इस पॉइंट को हमने जो पढ़ा तो ये पढ़ा कि जैसे अब जो दुनिया में हमने फल खाए ना, अब उसके मिलते जुलते जो है वो फल वो वहां पर मिलेंगे, तो वो उनके जो वो जो साइज में भी बड़े होंगे और मजे रिजवाना, में भी वो तो ऐसे। ठीक है, वो सारी बातें क्लियर हो गई थी, लेकिन यहाँ देखो हाँ, ना, जुमला देखो, लेकिन इससे जो पहले भी है जन्नत में उनकी तवाज़ो ऐसी पर, ये चलो आगे यहाँ पढ़ते हैं, पर मे ये बी क्लियर तफसील हो। की गई है। कोई बात नहीं, देखते हैं। या वो उनके फलों, या वो उन फलों के हम शक्ल हैं जो उन्हें दुनियावी जिंदगी में दिए गए थे। ये तो हमने बचपन से यही सुना है ना कि दुनिया वाली जिंदगी के जैसे, मतलब के मुशाबहत रखते हुए, लेकिन ये पॉइंट हर दफा मुझे नया लगता है कि इससे पहले जन्नत में हजरत अ, आदम अलैहिस्सलाम के सेंस में इस्तेमाल हुआ था ना कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत में थे, याद है हमने जो पढ़ा था ये पॉइंट। आदम अलैहिस्सलाम, जन्नत से गए थे ना, जन्नत से गए थे तो उन्होंने फल खाए थे, इस सेंस में ये हम लोगों ने जब पढ़ा था पहले ये पॉइंट। वो तो उन्होंने खाए थे ना, हजरत आदम हाँ। ने ना। इसमें दो चीज ले सकते हैं हम फरीन कि हम्म जब इंसान देखें, जन्नत एक जन्नत तो वो होगी ना कि जब हम सब लोग जैसे रोजे महशर में जमा होंगे और अल्लाह ताला हिसाब किताब करेंगे, तो हम्म जो जन्नती जो इंसान का हिसाब किताब होता जाएगा क्लियर, तो हम्म उसको ठहराने का जो मुकाम होगा ना जहाँ हम्म पर, तो वो पहला स्टेप जिस जो जन्नत का होगा, उस जिस इस कुरान में जितने भी तस्करे हैं वो हम्म उसी जन्नत के हैं ना, कि जहाँ पे वो फर्स्ट टाइम पे स्टे करेगा। हर वो इंसान जो वहां से यहाँ पास होगा, तुम पास हो, ये क्लियरिफिकेशन जिसको मिलती चली जाएगी, वो जन्नत में जमा होता चला जाएगा। जाहिर सी बात है, पहले इंसान से लेके आखिरी इंसान तक जब तक हिसाब किताब होगा, तो जो पहला इंसान होगा जिसका हम्म, हिसाब किताब हो गया होगा, वो जाएगा कहाँ? वो जाएगा ना, भाई पास हो गए तो अब जाओ जन्नत में। तो सही है। वो उस जन्नत में स्टे के लिए जाएगा ना, वहां पर उसको जितनी भी चीजें मिलेंगी वो कुरान शरीफ में मेंशन है। मतलब एक ही उसके बाद लेवल फिर पर शुरू में सब होंगे, आप ये कह रही हैं, उसके बाद फिर अपने अपने लेवल्स जी, पे उसके जाएंगे। बाद जब सब बाहर जमा हो जाएंगे ना, फिर अच्छा वहां से जाएंगे वो अपने अपनी जन्नतों में, जो उनके दर्जात अच्छा होंगे जो अल्लाह ने उनको दिए होंगे ना, अच्छा। उसके बाद वहां से वो अपनी जन्नतों में जाएंगे। तो जो वहां पर जन्नतों में उनकी सोच होंगी ना कि अरे वो जो नीचे वाली जन्नत थी वहां पर भी हम इस तरह खा रहे थे, लेकिन वहां का जायका उस वाली जन्नत के जायके से भी और दुनिया के फलों से भी बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। अच्छा क्योंकि अच्छा। अल्लाह के नबी ने फरमाया ना, वहां जो नेमतें होंगी उसके बारे में तो ना किसी आंख ने देखा, ना किसी कान ने सुना, ना किसी इंसानी जहन ने उसको, ये मफहूम बता रही हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम्म अल्फाज का, कि हम्म ना किसी इंसानी जहन ने उसका तसव्वुर किया है कभी। ठीक है, तो ये हो सकता है हम ये जो जन्नत का तस्करा कर रहे हैं ना यहाँ पर, ये हम्म। वो वाली जन्नत अच्छा, है। टेम्पररी जन्नत का जिक्र वाकई, क्योंकि मैंने कभी नहीं सुना, ये तो टेम्पररी स्टे हुआ ना, जब तक के सबका नहीं हिसाब किताब हाँ, हो रहा, अब वहां रुक, ये ये हदीस है कुरान में ये वाकई भी में बात है है। ये। हाँ। जी ये जी, ये है। टेम्परेरी ये नहीं है, आलम वो भी बरज़ख की जन्नत बात है। हो रही है। ये आलम बरज़ख की बात हो रही नहीं है। नहीं नहीं नहीं, बरज़ख की बात नहीं कर रही, वो नहीं कयामत नहीं के दिन की नहीं, बात कर रही तो हैं। स्टे कर रहा है ना। मैं अब देखें कयामत ना, के हम दिन इधर की से बात कर रहा हूँ। जाएंगे। देखो अभी मैंने
فرین ابھی جو میں آپ کو حدیث بتا رہی ہوں نا، ہاں ہاں وہ یہی والی نا، یہی بات تو تھی کہ جو نہ جنتوں جو وہ جنت کے جو انعامات جس میں انسان جائے گا، ہاں اس ہاں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی آنکھ نے نہ انہیں دیکھا، نہ کان نے سنا، نہ ذہن تصور کر سکتا ہے۔ تو ہم جن جنتوں کا تصور کر رہے ہیں وہ قرآن ہی میں تو ہے نا۔ ہوں اگر جنت کے اصل انعامات وہ ہیں جن کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے، ہوں تو پھر وہ یہاں پر وہ ہمیں ویژن ہمارا نہیں بن سکتا، ہمارا تو دیکھیں، ویژن بن رہا ہے۔ ہاں ہاں بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ۔ ایک تو ایک جنت دیکھیں جو خاص جنت ہے نا، وہ تو ایک جنت ہے جیسے یہ ہے بھی جو جنت میں گیا وہ واپس نہیں آئے گا نا، تو وہ جو ایک مقرر جنت ہے، جیسے ہم اسکالر سے بھی سنتے ہیں اور باقی یہ ہے کہ دیکھیں جب حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں بھی یہی بات آ رہی ہے نا کہ ایک جنت سے نکالے گئے وہ، تو جنت سے تو نکالا نہیں جائے گا، جو بندہ ادھر چلا گیا نا تو وہ جنت سے، وہ ایک جو فائنل جنت ہے نا، لیکن ایک جو اسٹے کرنے والی جنت ہے ہوں جہاں پر ہماری روح جاتی ہے جب ہم دنیا میں آ گئے، اور جہاں سے ہم آئے ہیں، جہاں سے روحیں اللہ تعالیٰ نے جمع کر دی تھیں جب حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے نکال دی تھی، تو ابھی کافی اسکالرس کو سنا جاتا ہے، تو دریافت جو ہیں شاید آپ لوگوں نے ان کو سنا ہو، تو وہ کافی زیادہ جو ہے نا اس بارے میں بات کرتے ہیں، ارواح کے بارے میں اور جنت کے بارے میں۔ تو یہی کہتے ہیں کہ جیسے اب عالم برزخ ہے، اس میں دو چیزیں ہیں نا، ایک کہ یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں حدیث ملتی ہے، یا جہنم کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا قبر یہ ہے، ٹھیک ہے ہوں نا۔ جب انسان جاتا ہے نا یہاں سے، تو وہ اپنے اعمالوں کے ذریعے یا تو جنت میں اسٹے کرتا ہے، وہ ٹیمپریری جنت جہاں پر وہ اسٹے کرتا ہے، اور ایک وہ ٹیمپریری جہنم میں جہاں وہ اسٹے کرتا ہے۔ اب یہ اعمالوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اب یقیناً ہم ادھر سے نکالے جائیں گے نا، جب قیامت میں جا کے ہم کھڑے ہوں گے تو ہم ہوں نکالے جائیں گے، لیکن جو اصلی جنت ہے وہاں سے تو کوئی نہیں نکلے گا۔ جیسے صحیح ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں بھی ہمیں قصہ ملتا ہے نا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کہ جب چوتھے آسمان پہ روح قبض ہوئی تو پھر وہ انہوں نے جا کے جو ہے نا جیسے میں نے جو قصہ پڑھا ہے واللہ عالم، چلو لیکن صحیح ہمیں ہے، یہ کافی اس میں ڈیٹیل ہو گئی ہے نا، مطلب کہ صحیح ہے۔ وہی لیکن سمجھ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اٹس اوکے، مطلب سمجھ کے لکھے صحیح ہے، چلے صحیح ہے۔ تو بات کیا ہو رہی ہے کہ ان کے پر اچھا بالکل منى باجی بالکل مختلف تو ہم نہیں کہہ سکتے ٹیسٹ نا، کیونکہ کہہ رہے ہیں نا کہ تھوڑا ملتے جلتے ہوں گے دنیا کے پھل یا اس سے پہلے والی جنت کے پھلوں سے، ہم ٹوٹلی ڈفرینٹ تو نہیں کہہ سکتے، سورت کچھ تو فیلنگ آئے گی ہے سورت نا۔ سورت نہیں، شکل میں سورت ملتے میں جلتے رہیں گے، مزے میں الگ رہیں گے، شکل میں جو رہیں گے اچھا نا وہ ملتے شکل میں جلتے رہیں ملتا، اوکے اوکے گے۔ اوکے، جی ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو صحیح ہو گیا۔ اچھا تو کیا وہ بات ہو رہی ہے کہ یا وہ ان پھلوں کے ہم شکل ہیں جو انہیں دنیاوی زندگی میں دیے گئے تھے، یہ دراصل مومنین کے ساتھ ایک لطیف مذاق ہوگا۔ ہوں یہ دراصل مومنین کے ساتھ ایک لطیف مذاق ہوگا کہ انہیں بظاہر ہم شکل پھل دیے جائیں گے، لیکن جب بھی وہ انہیں چکھیں گے تو ان کی حیرانی کی انتہا نہ رہے گی کہ مزہ ہر دفعہ علیحدہ اور پرکیف ہوگا۔ قدم قدم پر انہیں ایسے نئے تجربے ہوں گے جن سے ظاہر ہوگا کہ وہ رضائے الہی کے اطمینان بخش ماحول میں رہ رہے ہیں۔ کیا خوب کیا پتہ نہیں کیا لکھا ہے، کیا خوب لکھا تو تفقہ تفقہ ہے نا، تفقع، اوکے کیا خوب ہے تفقع، کیا کہ ہم خوب ہر ظاہر ہم شکل پھلوں کی صورت میں روٹ ورڈ تو یاد نہیں آ رہا اس کا کہ کیا ہونا چاہیے۔ کیا خوب تفقع ہے کہ ہر دفعہ بظاہر ہم شکل پھلوں کی صورت میں انہیں ایک نئی نعمت دی جاتی ہے۔ اوکے اوکے، شکل و صورت کی یہ ہم رنگی اور ذائقہ و حقیقت کا یہ نہیں تنوع تنوع تنوع، اوکے، شکل و صورت کی یہ ہم رنگی اور ذائقہ و حقیقت کا یہ تنوع تخلیق کائنات میں یہ اللہ تعالی، مختلف باتیں نا، بہت ساری اقسام، اچھا تنوع اچھا اقسام اچھا اچھا اس میں ٹھیک ہے صحیح، اور ذائقہ و حقیقت کا یہ بیسیکلی تنوع رنگا رنگی کو کہتے ہیں، تنوع نا رنگا رنگی۔ ہم، تخلیق کائنات میں اللہ تعالی کی ایک ممتاز کاریگری ہے، ٹھیک ہے، شکل و صورت کی یہ ہم رنگی اور ذائقہ و حقیقت کا یہ تنوع تخلیق کائنات میں اللہ تعالی کی ایک ممتاز کاریگری ہے، جس سے یہ کائنات بظاہر ایک عظیم حقیقت نظر آتی ہے۔ اس عظیم نقطے کی وضاحت کے لیے مناسب ہے کہ ہم خود اس انسان کا مطالعہ کریں، ہم خود اس انسان کا مطالعہ کریں۔ دیکھیے، تمام انسان تخلیقی اعتبار سے ایک ہے،
صحیح ہے. دیکھیے تمام انسان تخلیقی اعتبار سے ایک ہے. سر، جسم اور دوسرے اعضاء سب کے ایک جیسے ہیں. سب گوشت، پوست اور ہڈیوں اور اعصاب سے بنے ہوئے ہیں. سب کو دو آنکھیں، دو کان، ایک ناک اور ایک زبان دی گئی ہے. اور سب اسی ایک زندہ سیل خلیے سے پیدا کیے گئے ہیں. مادہ اور صورت کے لحاظ سے سب ایک جیسے ہیں، لیکن اخلاق و قابلیت میں ایک دوسرے کے درمیان کس قدر عظیم فرق پایا جاتا ہے. لیکن ٹھیک ہے، ساری چیزیں سیم ہونے کے بعد لیکن اخلاق و قابلیت میں ایک دوسرے کے درمیان کس قدر عظیم فرق پایا جاتا ہے. ذہانت و قابلیت میں وہ ایک دوسرے سے کس قدر مختلف ہیں. بعض اوقات ایک انسان اور دوسرے کے درمیان زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے، اور اس ظاہری مشابہت کے باوجود یہ فرق کبھی آسمان و زمین سے بھی زیادہ ہوتا ہے. اچھا، اس کو کمپیئر کریں نا کہ شکل میں وہی ایک جیسے لیکن پھر اندر سے کتنا زیادہ ڈفرنس کہ انسان حیران رہ جائے کہ صحیح ہے. اینی تھنگ ایلس کسی نے کہنا ہے؟ پھر ہے جب انسان صنعت باری جب انسان صنعت باری کی ان باریکیوں پر غور کرتا ہے تو سر چکرا جاتا ہے. ذرا غور کیجئے، مخلوقات کی مختلف اقسام اور اجناس میں کیا تنوع ہے. مختلف شکلیں اور رنگا رنگ، خصوصیات، قابلیتوں اور خصوصیتوں میں امتیاز، لیکن ان تمام چیزوں کا آغاز صرف ایک جیسے خلیے سے ہوا ہے جو اپنی ترکیب اور ساخت کے لحاظ سے بالکل یکگونا ہوتا ہے. یکگو ایک جیسا ہوتا ہے نا؟ ماشاء اللہ زبردست. یہ سمجھ باری اللہ کی فیکٹری، یعنی اللہ تعالیٰ نے جس میں صحیح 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 بنایا صحیح. ہوا. اوکے. بس کون سیاہ دل ہے جو اللہ کی قدرت کے ان کھلے آثار اور شواہد کو دیکھ کر بھی صرف اسی کی بندگی اور غلامی اختیار نہیں کرتا، اور کون ہے جو ان موجز دلائل اور واضح براہین کے ہوتے ہوئے بھی اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو اس کا ہمسر بناتا ہے، حالانکہ یہ بے شمار آثار اور یہ بکثرت دلائل اس کی آنکھوں کے سامنے ہے اور وہ برابر ان کا مشاہدہ کر رہا ہے. کئی ایسے دلائل بھی ہیں جو اس کی نظروں اور مشاہدے سے اوجھل ہیں. کسی نے کوئی بات کرنی ہے آپ پہ؟ صحیح. الحمدللہ. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعودة فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم واما الذین كفروا فیقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. ہاں، اللہ اس سے ہرگز نہیں شرماتا کہ مچھر یا اس سے بھی حقیر تر کسی چیز کی تمثیلیں دے. جو لوگ حق بات کو قبول کرنے والے ہیں وہ انہی تمثیلوں کو دیکھ کر جان لیتے ہیں کہ یہ حق ہے جو ان کے رب کی طرف سے آیا ہے، اور جو ماننے والے نہیں ہیں وہ انہیں سن کر کہنے لگتے ہیں کہ ایسی تمثیلوں سے اللہ کو کیا سروکار. اسی طرح اللہ ایک ہی بات سے بہتوں کو گمراہی میں مبتلا کر دیتا ہے اور بہتوں کو راہ راست دکھا دیتا ہے، اور گمراہی میں انہی کو مبتلا کرتا ہے جو فاسق ہے. اللہ کے عہد کو مضبوط باندھ لینے کے بعد توڑ دیتے ہیں. اللہ نے جسے جوڑنے کا حکم دیا ہے اسے کاٹتے ہیں اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں. حقیقت میں یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے جلدی جلدی اس لیے پڑھ دیا کیونکہ کئی دفعہ پڑھ چکی ہوں نا آلریڈی یہ والا ٹرانسلیشن. اس سے قبل سورت کی ابتدا میں قرآن مجید نے یہود و مشرکین سے تعلق رکھنے والے منافقین کو اس شخص سے تشبیہ دی تھی جو آگ جلاتا ہے، یا اس شخص کے ساتھ جو آسمانی بادلوں کی تاریکی اور گرج و چمک میں گھرا ہوا ہے. ٹھیک ہے، شروع میں بتا رہے ہیں اس صورت میں کیا کیا تھا کہ قرآن مجید نے یہود اور مشرکوں سے تعلق رکھنے والے منافقین جو تھے، ٹھیک ہے، وہ منافقین جو مشرکین میں سے بھی تھے اور جو یہودیوں میں سے بھی تھے،
ٹھیک ہے. تو ان منافقین کو تشبیہ کس سے دی ہے؟ ایک تو وہ آگ جلانے والی مثال جو آئی تھی وہ، اور دوسرا وہ جو آسمانی بادلوں کی تاریکی اور گرج و چمک میں ایک بندہ گھرا ہوا ہے، ان سے ان منافقین کی مثال دی تھی. صحیح ہے. نیز اس سے پہلے مکی دور کے نازل شدہ قرآن کریم میں بھی کئی تمثیلیں بیان کی گئی ہیں. ٹھیک ہے. اس سے پہلے مکی دور میں جو قرآن پاک نازل ہوا اس میں بھی بہت ساری مثالیں ان کی دی گئی ہیں، اور جو مدینہ میں عام طور پر پڑھی جاتی تھی. ہے اچھا ہے مدینہ میں عام طور پر پڑھی جاتی تھی مثالیں کیا پڑھی جاتی تھی؟ نیز اس سے پہلے مکی دور کے مکی نازل صورت ہے شدہ. نا، مکی صورتیں جو پہلے نازل ہوئی تھی وہ مدینے میں آ کے پڑھی جاتی تھی نا بھائی، اچھا وہ وہ بول رہے مثال، اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے صحیح. اور جو مدینہ میں عام طور پر پڑھی جاتی تھی، صحیح ہو گیا. مثلاً جو لوگ رب العالمین کا انکار کرتے ہیں انہیں مکڑی سے تشبیہ دیتے ہوئے کہا گیا تھا. ٹھیک ہے. کون لوگ؟ جو رب العالمین کا انکار کر رہے ہیں انہیں مکڑی سے تشبیہ دیا گیا اور کہا گیا ان کی مثال اس مکڑی کی طرح ہے جو اپنا گھر بناتی ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ سب گھروں میں کمزور گھر مکڑی کا جالا ہوتا ہے. کاش کہ یہ لوگ جانتے. ایک جگہ یہ کہا گیا تھا کہ جن کو یہ پکارتے ہیں ان کے ان کے عز و ماندگی. ان کے عجز و ماندگی کا حال یہ ہے. ٹھیک ہے. جن کو یہ پکارتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے عز و ماندگی کا حال یہ ہے. وہ لوگ جو اللہ کے سوا پکارے جاتے ہیں ان کا حال یہ ہے کہ اگر وہ سب کے سب بھی جمع ہو جائیں تو ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکیں گے، بلکہ اگر ان سے مکھی کوئی چیز لے بھاگے تو وہ اس سے چھڑا نہیں سکتے. کیا برا حال ہے طالب اور مطلوب دونوں کا. امیزنگ. وہ لوگ جو اللہ کے سوا پکارے جاتے ہیں ان کا حال یہ ہے کہ اگر وہ سب کے سب بھی جمع ہو جائیں تو ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکیں گے، بلکہ اگر ان سے مکھی کوئی چیز لے بھاگے تو اسے چھڑا بھی نہیں سکتے. کیا برا حال ہے طالب اور مطلوب دونوں کا. یہ آیات بتا رہی ہیں کہ منافقین جن میں یہود و مشرکین دونوں شریک تھے ایسی تشبیہات پر یہ اعتراض کرتے تھے کہ ان تشبیہات میں منافقین کا مذاق اڑایا گیا ہے، ان میں مکھیوں اور مکڑیوں جیسی حقیر چیزوں کا ذکر ہے، اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی مقدس ذات اس سے برتر و بالا ہے. یہ اعتراض مشرکین مکہ اور منافقین مدینہ، ٹھیک ہے، مشرکین مکہ اور منافقین مدینہ کے شکوک پھیلائے ہوئے شکوک کو پتہ نہیں کیا ہے کہ مختلف پہلوؤں اور تدبیروں میں سے ایک ہے. ٹھیک ہے. یہ جو اعتراض تھا، یہ جو ڈفرینٹ وہ غلط فہمیاں پیدا کرنا، دلوں میں شکوک پیدا کرنا، وسوسے وغیرہ. یہ ہے جی جی بتائیں. شبہات اور انتشار کے مختلف پہلو ہیں. اچھا اچھا شبہات، شبہات انتشار. انتشار. اوکے اوکے اوکے. تو ان میں سے جو بہت سارے ان کی اسٹریٹجیز ہوتی تھی ان میں سے ایک یہ والے انہوں نے اڈاپٹ کی ہوئی تھی کہ ان مثالوں کو ٹارگٹ کیا جائے. صحیح ہے نا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق تو نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی باتیں کرے. پتہ ہے چنانچہ یہ آج بھی ہوتا ہے. ابھی کل میں ایک کوئی خاتون کی ویڈیو کلپ تھی تو ہوں وہ کہہ رہی ہیں کہ اللہ وہ مطلب یہ مثال اس طرح سے تو نہیں لیکن ریلیٹڈ اس طرح سے کہ یہ بات ہو رہی تھی کہ نا ایک اگر ناخن پہ نیل پالش ہونا تو ہوں نماز نہیں ہوتی. تو وہ صحیح کہہ ہے. رہی تھیں کہ نا جو اللہ تعالیٰ کو کائنات کے اتنے بڑے بڑے کام کرنے میں کیا اتنی فرصت ہے کہ جو ہے نا میرے ناخن کے اوپر اگر نیل پالش چھڑاتے ہوئے ایک ڈاٹ رہ جائے گا اور میرا وضو نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھیں گے کہ او میرا مائی وضو گاڈ. ہے. بھائی میں نے وضو تو کیا ہے، نماز تو پڑھ رہی ہوں نا، اللہ ہی دیکھ لیں گے. اب وہ ایک ڈاٹ کو دیکھیں گے کہ جو ہے نا میرا وہ میں چھڑاؤں تو میرا وضو ہو. تب اتنی مجھے ہنسی آ رہی تھی بات کو ان کی سن کے کہ بھائی جب تمہیں یہ کانسیپٹ کلیئر ہے کہ ہاں تمہارا وضو نہیں ہوا تو نماز نہیں ہوگی. یہ بات کلیئر ہے نا. ہاں تو صحیح وضو بات. جن صورتوں میں نہیں ہوتا وہ بھی تو کلیئرفیکیشن ہی ہونی چاہیے نا تمہیں. تو ہوں بس یہ ہے کہ یہ اب اس کو وہ لے کس طرح رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ اتنے عظیم ہے، کائنات اتنی عظیم ہے، ان کے کام اتنے بڑے بڑے ہیں، وہ میرے ناخن پر جو ایک ڈاٹ رہ جائے گا نیل پالش چھڑاتے ہوئے وہ اسے ہاں کیوں دیکھیں گے. ہاں یہ مسلمان کی بات کر. اچھا ڈیفینیٹلی نماز پڑھتی ہے تو مسلمان ہوتے. جی. او مائی گاڈ. ہاں یہ یہی ہوتا ہے. کہ جی جی بولے.
جی मीरा भाई जी, और इसके अलावा ये भी नहीं कहा, उन्होंने ये भी कहा कि बाल अगर आपके, क्या हुआ, अल्लाह ताला इतने मसरूफ हैं कि वो आपके बाल देखेंगे, आपके उसमें से बाल नजर आ रहे हैं जो आपने पहना हुआ है, और आपके बाल, मतलब उनका मतलब ये है कि पर्दे वर्दे सारी चीजें, मतलब उन्होंने सब कुछ ही खत्म कर दिया ना उन्होंने उस चीजों को, कि सही नहीं, वो बात अल्लाह ये ताला जाहिर क्या कर रही करेगा। थी, वो ये जाहिर कर रही थी कि जी, यानी कि यानी ये सब ये जरूरी नहीं है, ये सब ये खाली जरूरी उस नहीं वक्त है। की बातें नहीं थी, आज की भी यही है। हाँ, सारी नहीं, बातें वो भी, कुरान की मुझे तो लगता है आज हर चीज एप्लीकेबल है, वो हम वो जो रिलेट नहीं कर खातून, पाते। वो तो अभी आपने जी करा जी, दिया तो कर लिया। हाँ जी वो जी। और मैं खातून ये, एक सेकंड रुकिएगा। और मैं वहां से आप पहले बोले ताकि वन बाय वन हो जाए। जी जी, वो खातून ये जाहिर करना चाह रही थी कि इतनी फुर्सत अल्लाह ताला को रखी, यानी वो उनकी इतनी बदतमीजी से वो इस तरह से बात कर रही थी, यानी मुसलमान होते हुए ये बात जाहिर कर रही थी कि हम्म पर्दा, या वो खासतौर पे नेल पॉलिश की बात कर रही थी, जबकि वजू तो है ही नहीं, बगैर जब तक आपके साफ नहीं होगा नाखून तो आपका वजू कैसे होगा। तो वो उसको हम्म एक्सेप्ट नहीं कर रही थी, जिसपे सारा चौधरी ने उस पे पॉडकास्ट किया था, तो उस पे हम्म। बात हो रही। हाँ सही बात है, वही बात है, कुछ लोग इजी लेना दीन को इतना इजी बना देते हैं कि मतलब कुछ है ही नहीं, और कुछ डिफिकल्टी लेवल ले जाए तो वो फिर इतना ज्यादा, ये एक्सट्रीम्स बड़ी खतरनाक हो जाती है ना। सही बात है ये तो। अच्छा हुआ मुनवा जी, ये मिसाल आपने दी तो हम लोग रिलेट भी कर रहे हैं शायद से ना। सही बात है। भाई जो चीज है वो है, अल्लाह ताला तो बारीक बीन है, तो माने इस बात को। आप मान नहीं रहे अल्लाह ताला की सिफत को तो ये आपका मसला है। हर चीज ये टेस्ट के लिए भेजा है, वरना तो फिर आप इस तरह बोलो कि फिर अल्लाह ताला को क्या मसला है, सबको जन्नत में डाल दे। ठीक है, उसमें भी कोई अल्लाह ताला की शान में कमी तो नहीं आ जाएगी। जब टेस्ट है तो टेस्ट है ना, उस चीज को तो एक्सेप्ट करे ना, जो छोटी छोटी चीजें हैं। तो इस तरह तो फिर हम सारे अल्लाह ताला के रूल्स को डिनाई कर देना। अल्लाह ताला को क्या जरूरत है, एक खातून है तो बेवा हो गई तो इद्दत में बैठे, अल्लाह ताला को क्या इससे मिल रहा है ना। तो इस तरह तो आप बहुत सारी बातों को वो डिनाई कर दो ना, अगर आप इतना ज्यादा ही अपना दिमाग लड़ाना है तो। और उनको ये सही। भी मालूम होना चाहिए कि अल्लाह ताला हर दो फरिश्ते रखे, राइट एंड लेफ्ट, हर हम्म चीज दिखी भी जा रही, उनको ये भी तो मालूम होना चाहिए इस बात बोलने से पहले, मगर है बोलते, अब क्या हम्म कर सकते, छोटी छोटी चीज को भी उतना गौर नहीं करते। ये बात भी है ना कि अल्लाह ताला ने क्यों कहा है कि आपकी एक एक चीज रिकॉर्ड हो रही है और आपका एक एक अमल जो है वहां पे पेश होगा। ये तो हमारे हम्म आखिरत नाइल की तरफ चले जाते हैं ना, आखिरत में अल्लाह ताला ने क्यों रखा है, आपके हम्म एक एक अमल किताब है, छोटे से छोटे, बड़ी से बड़ी चीज आपके सामने आ जाएगी। वो जो हम हम्म। मुजस्सम आमान में पढ़ रहे थे, जी तो जी जी। उसमें ये था कि आपकी हर चीज आपके सामने आ जाएगी, हर चीज हम्म, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी। बात है बिल्कुल सही, एब्सोल्यूट। मैंने पढ़ लिया है ना ये एतराज, हाँ ठीक है। अच्छा फिर क्या है कि चुनांचे इन आयात में इन शुबहात की तरदीद की गई है, और बताया गया है कि तमसीलों के बयान से अल्लाह का मकसद क्या है। कुफ्फार को इस बात से डराया जाता है कि वो इस फरेबकारी से बाज आ जाए, और मोमिनीन को इत्मीनान दिलाया जाता है कि इन मिसालों से उनके ईमान में मजीद इजाफा होगा। जी, और कोई बात करनी है? इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यदरिबा मसलन मा बऊदतन फमा फौकहा। अल्लाह इस बात से हरगिज नहीं शर्माता कि मच्छर या उससे भी किसी हकीर तर चीज की तमसीलें दे, क्योंकि अल्लाह जिस तरह छोटी चीजों का रब है, इसी तरह बड़ी चीजों का भी रब है। मच्छर का भी खालिक और हाथी का भी खालिक। जिस तरह हाथी की तख्लीक एक एजाज है, इसी तरह मच्छर की तख्लीक भी एक एजाज है। और इन दोनों की जिंदगी एक ऐसा राज और इन दोनों की जिंदगी में एक ऐसा राज सरबस्ता है जिसका इल्म अल्लाह के सिवा आज तक किसी को नहीं है। फिर तमसील तो एक पैराए इजहार होता है। फिर तमसील तो एक पैराए इजहार होता है, और इसकी गर्ज व गायत सिर्फ ये होती है कि इसकी मदद से मुद्दा को अच्छी तरह खोल कर जहन नशी कराया जाए, ना ये कि जिस चीज से तशबीह दी जा रही है वो कोई अजीम शान चीज ही हो। जरबुल अमसाल में कोई चीज ऐसी नहीं है जिसका तज़किरा मायूब है, बल्कि इन तमसीलात के बयान के जरिए तो अल्लाह ताला दिलों को आजमाता और नफूस को परखना चाहता है। हम्म, सही है। कोई और बात करनी है किसी ने? कितने सारे लोग मच्छर पे ही अटक जाते होंगे ना, आगे समझते ही नहीं होंगे कि आगे बात क्या हो रही है। ये होता है ना, हम लोग गलत चीजों पे अटक जाते हैं कभी कभी। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम। जो लोग हक बात को कबूल करने वाले हैं वो इन्हीं तमसीलों को देख कर जान लेते हैं कि ये हक है जो उनके रब की तरफ से आया है। अपने ईमान की बदौलत वो अल्लाह जल्ला शानहू से इस तरह हिदायत लेते हैं जिस तरह उसकी शान है।
نیز نیز وہ جانتے ہیں کہ ان تمثیلوں میں کیا حکمت پوشیدہ ہے. ان کا دل نور سے لبریز ہے، ان کی روح حساس ہے، ان کا دل و دماغ اس ہدایت کے لیے کھلا ہے. ان کے پاس اللہ کا جو حکم آتا ہے، اللہ کی جو بات ان تک پہنچتی ہے، وہ اس کی حکمت اور اس کے پس منظر کو اچھی طرح جانتے ہیں ٹھیک ہے. لیکن اگر ان کیس نہیں بھی جانتے ہیں نا، ہم بہت ساری چیزوں کی نہیں بھی حکمت کو سمجھتے نا، تو ہم یہ تو سمجھتے ہیں نا کہ ہمارے عقل میں بات نہیں آ رہی ہے، اس میں بہت بڑی حکمت پوشیدہ. کبھی ہو سکتا ہے سمجھ آ جائے لیٹر آن ان آور لائفز، کبھی ہو سکتا ہے نہیں بھی سمجھ آئے، لیکن اس بات میں ہے کوئی بہت بڑی بات. اتنا تو ہمیں یقین ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اور جو ماننے والے نہیں ہیں وہ انہیں سن کر کہنے لگتے ہیں کہ ایسی تمثیلوں سے اللہ کو کیا سروکار. یہ اس شخص کا سوال ہے جس کی نظروں سے اللہ کا نور اور اس کی حکمت اوجھل ہے. ٹھیک ہے، یہ اس شخص کا سوال ہے جس کی نظروں سے اللہ کا نور اور اس کی حکمت اوجھل ہے. وہ صفت الہی، صفت سنت الہی، نہیں ہے کیا، سنت الہی. اوکے اوکے سوری، وہ سنت الہی اور تدبیر الہی کو نہیں جانتا. ایسا سوال وہ لوگ کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا کوئی احترام نہیں ہوتا. ایسا سوال وہ لوگ کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا کوئی احترام نہیں ہوتا، اور وہ اللہ تعالیٰ کے تصرفات کو ان نظروں سے نہیں دیکھتے جن سے انہیں اللہ کا ایک بندہ اور فرمانبردار غلام دیکھتا ہے. ایسے لوگ کبھی تو بطور اعتراض اور ناپسندیدگی ایسی باتیں کرتے ہیں، اچھا ایسے لوگ کبھی تو بطور اعتراض اور ناپسندیدگی ایسی باتیں کرتے ہیں، یا وہ ایسی باتیں اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں اس بات کا یقین نہیں آتا کہ اللہ تعالیٰ بھی ایسی باتیں کر سکتا ہے. اچھا یہ تو نہیں ہوتا نا ویسے ہم میں اس طرح کی چیز کہ مطلب کہ اس طرح کی بات کریں کہ اللہ تعالیٰ نے، یا آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہے کہ ہم مسلمانوں میں بھی ہمارے جیسے نارمل لوگ جو ہوتے ہیں ہمارے آس پاس، وہ تو اس طرح آبجیکشن کرتے قرآن کی کسی بات پہ نا، نہیں نہیں، ہے نا. ابھی تو ہم نے مثال لی تھی فرین، وہ مثال اسی پر تو چشمہ ہو گیا، وہ بھی تو مسلمان تھیں. نہیں یہ مثالوں کی جو تو بات، جیسے نہیں مسلمان جیسے تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو مثالیں دی ہیں نا اس پہ تو آبجیکشن ریز نہیں نا کہ یار یہ جو مچھر مکڑی یہ سب دیکھو آیا جو ہے قرآن اس. کی مثالیں ہوں اللہ چاہے کا وہ عام غلام زندگی کی مثالیں ہوں، اب وہ ہاں جو مثال لے رہی تھی وہ جی جی یہی تو تھی نا کہ اللہ دیکھنے کے لیے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر چیز، ہر لمحہ، ہماری ہر حرکت، اس کو دیکھ رہے ہیں اور حساب لیں گے، ہے نا. تو اب اس کو وہ اپنی اس مثال سے بیان کر رہی تھی. اچھا قرآن کی جو مثال ہے ان میں جو ایک چیز دی گئی ہے نا بات، کہ ہوں کون کرتا ہے اور کون نہیں کرتا، اس کی بیس ایمان ہے، اللہ کی پہچان. ٹھیک ہے، ہوں جس کا ایمان ہے مضبوط، وہ اللہ تعالیٰ کو پہچانتا ہے اور جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کائنات میں کس طرح تصرف کر رہے ہیں نا، کتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کس چیز کو کا اللہ پر، یعنی اللہ کس چیز کو کس طرح قبضہ قدرت میں ہے اللہ کی، ہے نا ہر چیز، اور کیا اقتدار اور کیا اختیار ہے اللہ کا وہ جانتا ہے. اور تو وہ ہر آیت جو اللہ کی طرف سے آتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ کے اسی اسٹینڈرڈ کو سامنے رکھتے ہوئے اور دیکھتا ہے. تو وہ احترام اور محبت اور مروبیت اور غلام والا جو اسٹیٹس ہے وہ اس کا لائف رہتا ہے. اور صحیح. جب انسان یہ ہوتا ہے کریٹیسزم کی، اس میں اپنے عقل کو بنیاد بنا کر کے آگے آنے کی کوشش کرتا ہے، بڑا بننے کی کوشش کرتا ہے، پھر وہ چلا جاتا ہے، گھوم جاتا ہے، وہ اس کی اپنے عقل میں ہی نہیں اترتی، کیونکہ پھر ایمان مشکوک ہو گیا ہوتا ہے. صحیح. اور کسی نے کوئی بات کرنی ہے یہاں پہ؟ جی یہی بات ہے، سیم بات یہی ہے کہ دیکھیں جب ہم غلام ہے نا، اللہ کا جب غلام مان لیتا ہے نا بندہ اپنے آپ کو، تو پھر جیسے آقا کی ہر بات مانی جاتی ہے، ایسے آنکھ بند کر کے ہم اللہ کی بات مانتے ہیں نا، کہ ہم تو اللہ کے غلام ہیں، جو اس نے کہہ دے وہ حق ہے، اس سے زیادہ آگے نہ پیچھے کچھ بھی. لیکن آپ دیکھیں آج کل کے دور میں ابھی بھی آپ دیکھیں کہ ایتھزم اتنا زیادہ بڑھ رہا ہے کہ لوگ اللہ تک کا انکار کر رہے ہیں، وہ ہمارے مسلمان کے ہی زیادہ تر جا رہے ہیں اس طرف، اللہ کو ہی نہیں مان رہے. صحیح یعنی بات ہے. دیکھیں آپ دیکھیں یہود و نصارہ تو پھر بھی کہتے ہیں نا کہ اللہ ہے، ہندو بھی کہتا ہے اللہ ہے، تو اب تو ایتھزم اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ وہ ایتھسٹ کہتے ہیں کہ اللہ ہی نہیں ہے، نعوذ باللہ، کہ یہ تو خود بخود سب کچھ ہو گیا. تو وہ اپنے اندر غور ہی نہیں کرتے نا، وہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں نا کہ وہ تو ان کے اندر نور ہی نہیں آیا نا، جس کی نظروں سے، یعنی آپ جیسے اس کی تفسیر پڑھ رہی ہیں
پھر جس کی نظروں سے اللہ کا نور اور اس کی حکمت اوجھل ہے تو وہ اوجھل ہے ان کے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو اسی راہ پر صحیح، رکھتا ہے جس راہ پہ بندہ جانا چاہتا ہے۔ صحیح ہو گیا، صحیح، جزاک اللہ خیرہ، ٹھیک ہے۔ تو ان کی اس روش پر تحدید و تنبیہ کی صورت میں انہیں جواب دیا جاتا ہے کہ ان تمثیلوں کے پیچھے اللہ کی ایک خاص تدبیر کام کر رہی ہے، یہ تمثیلیں لوگوں کی تقدیر کا فیصلہ کر رہی ہیں۔ یضل به کثیرا ویہدی به کثیرا وما یضل به الا الفاسقین۔ اس طرح اللہ ایک ہی بات سے بہتوں کو گمراہی میں مبتلا کر دیتا ہے اور بہتوں کو راہ راست دکھا دیتا ہے، اور گمراہی میں انہی کو مبتلا کر دیتا ہے جو فاسق ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون قدرت ہے کہ وہ انسانوں کو امتحان اور ابتلا میں ڈالتا ہے۔ ان آزمائشوں اور ابتلاؤں میں ہر انسان مقتضائے ہیں مقتضائے ہم۔ ان آزمائشوں اور ابتلاؤں میں ہر انسان مقتضائے طبیعت و استعداد کے مطابق طرز عمل اختیار کرتا ہے۔ مقتضائے طبیعت، جو اس کی طبیعت اور اس کی استعداد تقاضا جو جو اس کی تقاضا طبیعت کرتی اور اس کی صلاحیتیں ہاں، تقاضا کر رہی ہوتی ہیں۔ تو وہ اس کے مطابق وہ بہیو کرتا ہے، ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا۔ ہر شخص کی روش اس طریقے حیات کے مطابق ہوتی ہے جو اس نے اپنے لیے پسند کیا ہوتا ہے۔ ہر شخص کی روش اس طریقے حیات کے مطابق ہوتی ہے جو اس نے اپنے لیے پسند کیا ہوتا ہے۔ آزمائش ایک ہی ہوتی ہے لیکن مختلف نظام ہائے زندگی اختیار کرنے والے لوگوں پر اس کے اثرات مختلف ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آزمائش ایک ہی ہوتی ہے لیکن مختلف نظام ہائے زندگی اختیار کرنے والے لوگوں پر اس کے اثرات مختلف ہوتے ہیں۔ مثلاً مصیبت اور تکلیف ہی کو لے لیجئے، سب لوگ مصائب میں مبتلا ہوتے ہیں، مومن بھی اور فاسق بھی۔ ایک سوالے جو اللہ کی رحمتوں اور حکمتوں پر پختہ یقین رکھتا ہے، وہ جب مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے تو وہ زیادہ خشیت، زیادہ عاجزی اور ضرور تضرع سے اللہ کے سامنے ملتجی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب ایک سوالے جو اللہ کی رحمتوں اور حکمتوں پر پختہ یقین رکھتا ہے، وہ جب مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے تو وہ زیادہ خشیت، زیادہ عاجزی اور تضرع سے اللہ کے سامنے ملتجی ہوتا ہے۔ لیکن اگر ایک فاسق تکلیف میں مبتلا ہو تو اس کے قدم اکھڑ جاتے ہیں، وہ اللہ سے اور بعید ہو جاتا ہے، وہ مومنین کی صفوں سے نکل جاتا ہے۔ اسی طرح خوشحالی اور تکاثر کو لیجئے کہ بعض لوگ اس آزمائش میں مبتلا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، خوشحالی اور تکاثر کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ بعض لوگ اس آزمائش میں مبتلا ہوتے ہیں لیکن ایک مومن جب زیادہ انعامات اور اکرامات پاتا ہے تو وہ زیادہ بیدار ہو جاتا ہے، ہاں، وہ شکر الہی میں پہلے سے بھی زیادہ حساس ہو جاتا ہے۔ لیکن جب ایک فاسق کو سہولتیں ملتی ہیں تو وہ اسے تباہ و برباد کر دیتی ہیں، وہ غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے اور گمراہی کی روش اختیار کرتا ہے۔ اسی طرح اللہ نے لوگوں کے لیے جو تمثیلیں بیان کی، ان کا نتیجہ یہ نکلا کہ یضل بہ کثیرا، ان سے بھی وہ بہتوں کو گمراہ کرتا ہے، اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کی طرف سے آنے والی ہدایت کو اچھی طرح قبول نہیں کرتے۔ وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، اور بہتوں کو راہ ہدایت دکھا دیتا ہے، اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو حکمت باری کو جانتے ہوتے ہیں۔ اب بتائیں کیا چیز آ رہی ہے ذہن میں؟ ہاں جی، کوئی مثال، اسپیشلی کوئی مثال سے اگر ہم اس کو سمجھے یار تو ذرا صحیح والا کلیئرٹی ملے۔ پوائنٹ تو اور سمجھ آ گیا دیکھیے ہوگا سب اللہ کو، تعالیٰ نے مثال دینا۔ فری ول دی ہے نا، وہی ہے نا انسان کو فری ول، ایمان والا ایک پوائنٹ۔ منٹ ام واسطے آپ پہلے اپنی بات کمپلیٹ کر لیں۔ جی اللہ تعالیٰ نے انسان کو فری ول دے کے بھیجا ہے نا۔ ابھی فری ول دینے کا مقصد کیا ہے کہ اس کو راستہ بتا دیا ہے، یہ سیدھا راستہ ہے، یہ الٹا راستہ ہے، تو اب انسان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس راستے کو اختیار یار کرتا ہے ہاں نا۔ وہ صحیح ہے، کوئی مثالیں آ جائے نا، کیونکہ پوائنٹ تو سب کو کلیئر ہے، بات مثالوں ہاں پر لائے نا ڈیلی لائف سے اب ذرا۔ جیسا کہ فریم ایک منٹ ایک طبیعت منٹ جو ایک منٹ، پہلے منى باجی نے انمیوٹ کیا تھا، وہ پہلے دے دیں، ٹھیک ہے، چلیے، امینہ باجی پھر آپ دے دیے گا۔ جی ہاں جی ٹھیک ٹھیک ٹھیک۔ جی منى باجی۔ فرید میں بس یہی بات کہہ رہی تھی کہ بات یہاں پر صرف یہی بیان کی گئی ہے کہ انسان کا جو ایمان، ایک وہ جو ایمان والا ہے، ایک وہ جو ایمان والا نہیں ہے، اس کے ایمان میں کمی بیشی ہے جو بھی ہے نا۔ اچھا ایمان میں کمی بیشی نہیں ہے، فاسق ہے، سوری غلط بول گئی میں، یہاں پہ فاسق کا تذکرہ ہے۔ اور فاسق کون ہوتا ہے؟ گناہ پہ ڈٹائی سے جمنے والا نا۔ تو جب وہ ڈٹائی ایک انسان اپنے طرز عمل یہ اختیار کر لیتا ہے نا کہ ایک وہ ہوتا ہے کہ جس کو پتا ہوتا ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، مجھے پکڑیں گے، ہے نا، وہ اس راستے پہ چلتا ہے۔ ایک وہ ہوتا ہے کہ جو گناہ کرتا ہے اور پھر ڈٹائی کے ساتھ اس کے پر
केयर फ्री होके जमता है। इनके दोनों के तर्ज अमल में अल्लाह ताला जी ये जी, होता है कि मामले में जो मिसालें होती हैं, सही कोई हो भी गया। चीज ऐसी कि जो कुरान में आती है या उसकी जिंदगी के अंदर जो चीजें अल्लाह ताला लेकर के आते हैं, तो जो मोमिन होता है वो उससे इबरत पकड़ता है और अल्लाह की तरफ जाता है। जो ढिठाई से गुनाह करने वाला होता है, उसका तर्ज अमल उसको इस तरफ ले आता है कि वो फिर उससे केयरफ्री हो जाता है, उस तरफ नहीं जाता। सही सही, ये ठीक है, पॉइंट तो अल्हम्दुलिल्लाह हालात क्लियर है। ऐसी नहीं, एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल ले आए प्लीज। एग्जाम्पल ये है जी फहमीदा कि बाजी, आप फरमीन बताएं क्या? जी जी हाँ, फहमीदा। एग्जाम्पल ये है कि आप जैसा कि मेरे अपने साथ हाल हाल में जो हुआ कि हम्म छोटी सी बच्ची है, उसको इतना फीवर आ गया, बहरहाल बहुत मसले मसाइल हो गए। फिर एक अल्लाह ताला की तरफ से फिर मुझे वहाँ डॉक्टर मिले, वहां तक पहुंचे, बहरहाल उसकी जिंदगी बच गई। अब इन हालात में अगर अब हमारा ईमान पुख्ता है तो हम डटे रहेंगे कि सब्र से और अपनी मदद नमाज के जरिए से हम हासिल करेंगे ईमान वाले की। हम्म अगर वही इंसान, अगर हमारा ईमान पुख्ता नहीं है, तो फिर हम्म हम 10 जगह उन्हें बोला, उसके पास पढ़ने चलेंगे, इन्हें बोला, मतलब एक दिमाग अपना कंफ्यूज हो जाता कि अल्लाह पे से भरोसा। हाँ, अल्लाह हम्म आपको ये चीज दिया है तो वो खत्म भी करेगा, अगर वो हमारी चीज है तो हमको लौटा देगा, अगर उसकी जिंदगी इतनी है तो खत्म बात। तो हमको उसके हम्म फैसले पे अटल होना है ना, तो एक ईमान, तो उससे आपका ईमान बढ़ेगा। अगर ईमान नहीं है आपका, फासिक है, आप डटे हुए हैं, तो ऐसा क्यों हुआ, हम्म मेरे साथ नहीं होना चाहिए था, अरे हर बच्चे को हम्म होता, फिर ऐसा, ये तो मुख्तलिफ मुख्तलिफ हर एक के साथ मुख्तलिफ मुसीबत है, हर एक के लिए मुख्तलिफ हम्म। तकलीफ है। ये एक मेरे को मिसाल ऐसी नजर आई। जी जी फैमिला बाजी, अच्छा। एक और मिसाल मेरे जहन में ये वाली आ रही थी कि जैसे हम लोग नहीं कहते उसने मेरे साथ बुरा कर दिया, उसने मुझे बातें सुना दी, मैंने कहा भाई जो कर दिया उसने, अब हम ये सोचें कि फॉर एग्जाम्पल मुझे मेरा हक नहीं दिया, बेइज्जती कर दी, जो भी, कयामत के दिन उस सब्र जो मैंने किया उसका कितना बड़ा अजर मुझे मिलेगा, पहाड़ के पहाड़ वहां पे होंगे। और मैं कहूंगी काश मुझे कोई इंसान हक ही ना देता मेरा, ठीक है ना, मुझे जलील करता रहता, यहाँ मुझे इतना कुछ मिलना था उसके रिटर्न में। ये जी माइंडसेट बन जाए तो हमें तो कोई जुल्म जुल्म ही ना लगे, बल्कि हम तो कहें कि शुक्र है आपका एहसान है, आपने मुझ पे जुल्म किया, मेरी कयामत बना, आखिरत बना दी। मतलब ये माइंडसेट हो तो इंसान तो हर वक्त खुश ही रहेगा कि उसके साथ कुछ दुनिया में अगर बुरा भी हो रहा है तो ठीक है, कर आ जाओ और आ जाओ और कर लो। मुझे तो ऐसा लगता है, या शायद ज्यादा ही मैं पॉजिटिव हो रही हूँ, इतना उस वक्त होना शायद मुश्किल होता है, लेकिन बंदा सोचे ना, माइंडसेट बनाए, ट्रेन जी जी। करे तो कुछ बुरा ही नहीं लगेगा। जो जी जी, नहीं, अब आप ईमान नहीं, अगर आपका पुख्ता होते जा रहा और आपके ईमान में इजाफा हो रहा, तो ये चीज आ ही जाती है कि जुल्म जुल्म नहीं दिखता, कि मेरा हक हम्म यहाँ से छीना जा रहा, तो हाँ कोई बात लेकिन नहीं, मुझे देखो, आखिरत में मिल जाएगा। और इससे बहुत बढ़ ऐसा के नहीं मिलेगा, है यहाँ तो ना। थोड़ा सा ही मिलना था। हाँ। क्या? इस बारे में मैं एक वही हदीस भी पढ़ी है ना वो कि वो मैंने जब नहीं, वहां पर ठीक है, वो पहुंचे नहीं दे रहा है हक, लेकिन ये हम सोचेंगे थोड़े कि कोई भी ना दे, ये कैसे है, सोचेंगे। नहीं नहीं, मैं एक मैं कह रही बात हूँ कह ये रही हूँ कि आखिरत में जब ऐसा नहीं। देखिएगा इतना कुछ मिल रहा है तो हम कहेंगे यार कोई भी ना हक देता तो यहाँ तो पता नहीं कितनी चीजें मिल रही होती हमें उसके रिटर्न में, लेकिन ये कह रही हूँ। लेकिन इस बारे में अच्छा, मैं एक बात वैसे शेयर तुम करना कह रही चाहती हो, वैसे तुम कह रही हो, लेकिन कुरान में जो है ना, उसकी ये वाली बात नहीं है। कुरान में ये है कि ये दुआ के लिए है बात जो तुम कह रही हो ना, और हक के लिए जो है ना वो दुआ बात के लिए ये है नहीं कह कि रही हूँ वो मुनाबाजी, वहां पे पहुंच के कह रही हूँ, इस दुनिया में नहीं कह रही कि मुझे कोई मेरा हक ना दे, ये नहीं, नहीं मैं कह रही समझ मैं, रही हूँ तुम्हारी वहां बात। पहुंच के ये अरे मैं होगा। तुम्हारी बात समझ जी जी रही हूँ, मैं जी तुम्हारी जी बात समझ रही हूँ। मैं सिर्फ एक थोड़ी सी ये हालांकि इस तस्वीर की जरूरत नहीं है, जी लेकिन जी फिर भी ये क्योंकि हम कुरान पढ़ रहे हैं ना, तो जी कॉन्सेप्ट हमारा थोड़ा सा वो जाए इस बारे में। वो ये है कि हम ये जो चीज है कि वहां पहुंचकर हम ये सोचें, तो हम्म ये चीज दुआ के लिए आती है कि वहां पहुंच के हमारी ना एक भी दुआ कबूल ना हुई हो, यहीं पर हमारे साथ सारा वहां पर ही सारे उसके सवाब हमें मिल जाए ना, कि जो हमारे पास जमा हुई होंगी दुआएं, ये इसके लिए आता है। और इंसान सोचेगा क्या, उसके लिए सूरह यासीन में है कि जब वो उसको वो इंसान के जो आया था ना, दो नबियों की बात पे दौड़ता हुआ आया था दूर से कि मैं इनका साथ दे दूं, हक का साथ दे दूं और हम्म बता दूं, तो बादशाह ने कहा था मैं इसको कत्ल कर दूंगा। हम्म उसने कहा था हाँ कोई बात नहीं, मैं लेकिन इनका साथ नहीं छोड़ूंगा। तो जब उसको कत्ल कर दिया था, तो वो जब अल्लाह के पास गया था, तो उसने सबसे पहले क्या चीज कही थी, काश मेरी कौम को मालूम होता ये अपने आप को किस नुकसान में डाल रहे हैं, है ना। तो वो हम्म दुख इंसान को यहाँ पर जो इंसानियत के लिए काम करेगा ना, वो वहां हम्म, पर भी इंसानों के लिए दिखेगा। नहीं अच्छा। अच्छा, इस बारे में एक बात और मैं बता दूं कि ये आप लोगों ने भी सुनी होगी, आप लोग भी नजर से गुजरी होगी, जिसको यहाँ पर मुसीबतें और परेशानी और आजमाइशें आई और उसने यहाँ पर सब्र किया, तो वहां हम्म पर उसका दर्जा इतना बुलंद होगा कि जो यहाँ पर बहुत ज्यादा अच्छी जिंदगी भी गुजार के चले तो उसके दर्जात देख के कहेंगे कि आज अल्लाह ताला आपने हमें दुनिया में खिंचियों से हमारी कालों को काटा होता। तो हम जो है वहां पर इतना बड़ा मुकाम जो जिसने यहाँ पर सब्र से और बर्दाश्त से गुजारा किया और वहां पर पहुंच के उसने यानी शिकवा भी नहीं किया यहाँ पर अल्लाह ताला से, वहां पहुंचा, उसके दर्जा इतने बुलंद होंगे।
تو اگرچہ ہم مثال لیں تو حضرت ایوب علیہ السلام کی مثال بھی ہمیں ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہزارہ نعمتیں دی تھی، بہت کچھ دیا تھا، اولاد بھی دی تھی، وہ روزانہ خوان بھی بیچتے تھے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی بڑی بیماری دی، لیکن انہوں نے صبر کیا، انہوں نے برداشت کیا۔ تو یہ انبیاء سے جو ہے نا ہمیں یہ بہت زیادہ جو ہے سمجھے ہمیں سبق ملتا ہے۔ پھر دوسرے اگرچہ میں اپنی مثال دوں تو جب میرے بیٹے کا انتقال ہوا تو میں جو ہوں کافی ٹوٹ گئی تھی، لیکن اس وقت جو مجھے اللہ تعالیٰ نے صبر دیا تو دنیا حیران تھی، بلکہ میں خود حیران تھی کہ جس بچے کو دیکھے بغیر میں رہتی نہیں تھی۔ اور جب اس کا انتقال ہوا تو اللہ تعالیٰ نے صبر مجھے ایسا دے دیا کہ میں رو نہیں رہی تھی، میں بس اس کے لیے دعائیں کر رہی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ یہ جو ہے نا پتہ نہیں بندے کو خود ہی ہدایت دے دیتا ہے، ورنہ میرے خیال میں تو صبر نہ دیتا تو انسان کا دل ہی پھٹ جاتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو آزمانے کے لیے بھی جو ہے نا انہیں ایسی آزمائشوں میں ڈالتا ہے، یا واللہ عالم۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے یا تو قریب کرنا تھا اپنے آپ سے، واللہ عالم۔ لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ میں خاک کے پتلا ہوں، مطلب صحیح اللہ بات خطا ہے، تعالیٰ یہی سب۔ بات کہہ رہی ہیں۔ اچھا جی۔ کوئی واقعی آپ کو بہت جزائے خیر دے، اللہ تعالیٰ آپ کو صبر عطا نہیں فرمائے، آپ کی صبر کا بہترین بدلہ عطا فرمائے۔ جزاک اللہ فرین خیر۔ آج کے دور میں جو ہے نا، آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں تو اس وقت جو بالکل یہ والی بات ان کے کہنے سے ہی دماغ میں آئی میرے، فلسطین کے جو حالات ہیں اس وقت، وہاں جو صبر کر رہے ہیں لوگ، یعنی کتنا نقصان ہو رہا ہے، ان کے خاندان مٹ رہے ہیں، ان کی ہر چیز ختم ہو رہی ہے، جی ان کے بالکل منہ سے کیا بالکل۔ نکل، حسبی اللہ لا الہ، حسبی اللہ، حسبی حسبی اللہ۔ حسبنا ویڈیوز اللہ دیکھی نا، ونعم الوکیل۔ بس وہ اللہ پہ بھروسہ کیے ہوئے ہیں۔ صحیح نہیں بات ہے، دیکھیں نا، ہاں۔ اب جب ہمارے سامنے دیکھیں ایک ہمیں ٹریجڈی ملی، اس سے آگے ہم اگرچہ لوگوں کو دیکھتے ہیں، فلسطین ہی ہمارے لیے سب سے بڑا اگزامپل ہے، تو ہم واقعی میں ہم کہتے ہیں ہمارا تو کچھ بھی نہیں گیا، ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں، صحیح اللہ ہم ہے، نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ تو صحیح بہت بات۔ بڑی بات ہے۔ واقعی۔ چلے صحیح، اوکے، چلے، تھینک یو سو مچ ایوری بڑی۔ پھر انشاءاللہ کل ملتے ہیں، صحیح ہے، اوکے، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔